अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। मां की बेटे से अंधी मोहब्बत की वजह मुल्क तबाह हो रहा है, मोदी की सोनिया गांधी पर तनकीद। नरेंद्र मोदी ने की रजनीकांत से मुलाकात, रजनीकांत की नेक तमन्नाएं मोदी के लिए। मुजफ्फरनगर फसादात में मुलविस मफरूर मुलजिमीन की तलाश का हुक्म। राय दहिंदों में सेलफोन और इलेक्ट्रॉनिक अशिया की तकसीम, जग्गा रेड्डी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। कांग्रेस पर शदीद तनकीद करते हुए बीजेपी वज़ारत उज़्मा उम्मीदवार नरेंद्र मोदी ने इल्जाम आयद किया कि सदर सोनिया गांधी की अपने बेटे राहुल गांधी से अंधी मोहब्बत मुल्क को तबाह कर रही है। उन्होंने कहा कि यूपीए हुकूमत का रिमोट कंट्रोल भी सोनिया गांधी के हाथ में था। उन्होंने इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए वजीर आजम मनमोहन सिंह के साबिक मीडिया मुशीर संजय बारो की किताब का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि अगर दो स्कूटर्स में तसादुम हो जाए तो 2 या 3 लोग मरेंगे, 2 बसों में टक्कर हो तो 40 या 50 लोग मरेंगे, अगर 2 तैयारे हादसे का शिकार हो जाएं तो 700 तो 800 लोग मरेंगे, और अगर 2 ट्रेनों में टक्कर हो जाए तो 200 तो 300 लोग मरेंगे। लेकिन अगर कोई हादसाती तौर पर वजीर आजम बन जाए तो 125 करोड़ अवाम की मौत हो जाएगी। हमारे नौजवानों का मुस्तकबिल तारीकी में गर्क हो जाएगा। मोदी ने शुरा से खिताब करते हुए पूछा कि क्या वो दिल्ली में एक माजूर हुकूमत चाहते हैं, क्या वो एक बहरी हुकूमत के ख्वाह हैं, क्या आप रिमोट कंट्रोल से चलाई जाने वाली हुकूमत को पसंद करते हैं। तमाम शुरा ने नफ़ी में जवाब दिया। मोदी ने कहा कि यह वक्त का तकाजा है कि हमको दिल्ली में एक मजबूत हुकूमत की ज़रूरत है। अगर मरकज़ में एक मजबूत हुकूमत होगी तो इसके मजबूत इरादे और अज़ाइम भी होंगे, इसके इक़दामात भी ठोस होंगे, मुल्क भी मजबूत बन जाएगा। नरेंद्र मोदी ने यह भी कहा कि मुल्क की कई रियासतों में कांग्रेस का खाता नहीं खुलेगा। सुपरस्टार रजनीकांत ने बीजेपी वज़ारत उज़्मा उम्मीदवार नरेंद्र मोदी को एक ताकतवर लीडर और एक काबिल एडमिनिस्ट्रेटर करार दिया। चीफ मिनिस्टर गुजरात ने कल चेन्नई में रजनीकांत से मुलाकात की, ताहम फिल्म अदाकार ने इसे एक गैर सगाली मुलाकात करार दिया। उन्होंने कहा कि हर शख्स जानता है कि मोदी एक ताकतवर लीडर और एक काबिल एडमिनिस्ट्रेटर है। मैं इनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करता हूं। मोदी से मुलाकात के बाद अपनी रिहाइशगाह के बाहर जमा शायकीन से उन्होंने हाथ मिलाया और मोदी से गले मिलते हुए कहा कि इन्हें यहां देखकर खुशी महसूस हो रही है। रजनीकांत, जिन्होंने खुद को सियासत से दूर रखा है, अवाम को वाज़ेह पैगाम दिया कि इनकी ये मुलाकात सियासी नवियत की नहीं है। मोदी की तायद के बारे में ख्यास आराइयों को दूर करते हुए रजनीकांत ने कहा कि जिस वक्त वो हॉस्पिटल में शरीक थे मोदी ने इनकी इयादत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने मुजफ्फरनगर फसादात केस में मुनासिब तहकीकात करवाने की हिदायत दी है। इस पर एक आला पुलिस ओहदेदार ने अपनी पुलिस फोर्स को हुक्म दिया है कि वो मुजफ्फरनगर और शामली में फसादात में मुलविस मफरूर मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए अपनी कोशिश तेज कर दें। पुलिस ओहदेदारों के इजलास की सदारत करते हुए डीआईजी सहारनपुर रघुवीर लाल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजिमीन को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। 26 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने रियासती हुकूमत को हुक्म दिया था कि वो मुतासरा खानदानों को फीकस 15 लाख रुपये और इस्मत रेजी का शिकार ख्वातीन को 5 लाख रुपये मुआवजा अदा करे। समाजवादी पार्टी लीडर आजम खान ने अपने रवैये में कोई तब्दीली लाए बगैर इलेक्शन कमीशन की जानिब से इन पे आयद इम्तना के खिलाफ अदालत से रुजू होने की धमकी दी है। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि इलेक्शन कमीशन दरअसल मरकज के जेर असर काम कर रहा है। उत्तर प्रदेश के वजीर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन भी CBI की तर्ज पर काम कर रहा है जो मरकज के जेर असर है। इलेक्शन कमीशन ने 11 अप्रैल को आजम खान और बीजेपी लीडर अमित शाह की इंतखाबी सरगर्मियों पर इम्तना आयद कर दिया था। आजम खान ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अगर ये पाबंदियां बर्खास्त न की जाए तो वो अदालत से रुजू होंगे। बीजेपी के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी को निशाना बनाते हुए अपने ठोस तबसरे में बीजेपी कायद मुरली मनोहर जोशी ने कहा कि मुल्क में कोई मोदी लहर नहीं है, सिर्फ बीजेपी की लहर है। बीजेपी के इंतखाबी मंशूर कमेटी के सदर मुरली मनोहर जोशी ने यह भी कहा कि मोदी की जानिब से गुजरात की तरक्की का जो मिसाली नमूना पूरे मुल्क के लिए तजवीज़ किया जा रहा है, इसे तमाम रियासतों के लिए मौजू करार नहीं दिया जा सकता। उन्होंने कहा कि हर रियासत के लिए एक मखसूस नमूना होता है। मुरली मनोहर जोशी ने मोदी के लिए वाराणसी की पार्लिमानी नशिस्त से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली थी। उन्होंने कहा कि वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार आला ओहदे के लिए पार्टी के सिर्फ एक नुमाइंदा है, उन्हें मुल्क गेर सतह से और बीजेपी कायदीन से तायद हासिल हो रही है। उन्होंने कहा कि ये बीजेपी उम्मीदवार की लहर है, शख्सी तौर पर मोदी की कोई लहर नहीं है।
ریاست میں 2 مرحلوں میں یعنی 30 اپریل اور 7 مئی کو منعقد ہونے والے عام انتخابات کے پیش نظر تلگو دیشم بی جے پی انتخابی مفاہمت کے بعد پارٹی ٹکٹوں کے مسئلے پر دونوں ہی پارٹیوں میں سخت احتجاج ناراضگیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ 30 اپریل کو علاقے تلنگانہ کے 17 لوک سبھا اور 119 اسمبلی حلقے جات کے مجوزہ انتخابات کو پیش نظر رکھتے ہوئے پارٹی امیدواروں کی جاری کردہ فہرست کے بعد پارٹی ٹکٹ سے محروم ہونے والے قائدین تلگو دیشم پارٹی نے نہ صرف صدر تلگو دیشم چندرا بابو نائیڈو کی قیامگاہ کے روبرو زبردست احتجاج اور دھرنا منظم کیا، بلکہ اضلاع میں تو پارٹی دفاتر میں توڑ پھوڑ مچا کر پارٹی کے وجود کو ہی ختم کر دینے کے واقعات پیش آئے۔ لیکن تلگو دیشم پارٹی قیادت کو ان احتجاجیوں اور پارٹی دفاتر کو نقصان پہنچائے جانے کے باوجود کوئی سبق حاصل نہیں ہوا، بلکہ سیمانچل میں دوسرے مرحلے کے تحت 25 لوک سبھا اور 175 اسمبلی حلقے جات کے پارٹی امیدواروں کو خطیت دینے میں حقیقی جذبے کے ساتھ طویل عرصے سے پارٹی سے وابستہ قائدین و کارکنوں کو نظر انداز کر کے عین انتخابات سے قبل دیگر پارٹیوں سے مستعفی ہو کر تلگو دیشم پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے قائدین کو پارٹی ٹکٹ دیے جانے کے خود تلگو دیشم پارٹی قائدین کی جانب سے پارٹی قیادت پر الزام عائد کیے جا رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ آج بھی چندرا بابو نائیڈو کی قیامگاہ کے روبرو اپنے ہی آبائی ضلع چتور کے حلقے اسمبلی تروپتی سے سی ایچ کرشنا مورتی سابق رکن اسمبلی کو ہی اس حلقے سے امیدوار بنانے کے مطالبے پر بڑے پیمانے پر احتجاج منظم کیا گیا۔ تلگو دیشم کے دور حکومت میں حیدرآباد کو آئی ٹی کے مرکز کے طور پر فروغ دیتے ہوئے حیدرآباد کی ترقی میں اہم رول ادا کیا گیا۔ صدر تلگو دیشم چندرا بابو نائیڈو نے آج حلقہ اسمبلی مہیشورم میں سابق میئر مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد ٹی کرشنا ریڈی کی انتخابی مہم میں حصہ لیتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ تلگو دیشم نے اپنے دور اقتدار میں سخت گیر فیصلے کرتے ہوئے حیدرآباد کو دنیا کے نقشے پر نمایاں کیا تھا۔ چندرا بابو نائیڈو نے دعویٰ کیا کہ تلگو دیشم پارٹی کے بھارتیہ جنتا پارٹی سے اتحاد کی وجہ ملک میں مستحکم حکمرانی کی فراہمی ہے۔ اس اتحاد سے تلگو دیشم پارٹی کے سیکولر کردار پر کوئی شبہ نہیں کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے بتایا کہ جس وقت تلگو دیشم پارٹی ریاست میں اقتدار پر تھی اس وقت حیدرآباد سے فرقے وارانہ فسادات کا خاتمہ کرنے میں بھی حکومت نے اہم کردار ادا کیا تھا اور حیدرآباد کو کرفیو سے پاک شہر بنایا تھا، لیکن کانگریس نے اقتدار حاصل کرنے کے بعد نہ صرف ریاست کو بدعنوانیوں کے ذریعے تباہ کیا بلکہ کئی مقامات پر فرقے وارانہ خطوط پر عوام کو منقسم کرتے ہوئے اپنے مفادات حاصل کرنے کی کوشش کی۔ چندرا بابو نائیڈو نے تلگو دیشم امیدوار ٹی کرشنا ریڈی کو ایک فعال اور متحرک عوامی نمائندہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ جس وقت ٹی کرشنا ریڈی مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے میئر تھے اس وقت دونوں شہروں میں ترقی اور سڑکوں کی کشادگی کے علاوہ شہر کو کلین اینڈ گرین سٹی بنانے میں اہم رول ادا کیا تھا۔ رائے دہندوں کو راغب کرنے کے لیے موبائل فونز اور دیگر اشیاء تقسیم کرنے والے سنگا ریڈی کے کانگریسی رکن اسمبلی جگا ریڈی اور دیگر کے خلاف کارخانہ پولیس نے ایک مقدمہ درج کیا۔ انسپکٹر ناگیشور راؤ نے بتایا کہ الیکشن فلائنگ اسکواڈ کنٹونمنٹ گن راک گارڈن فنکشن ہال میں اچانک دھاوا کیا جہاں پر جگا ریڈی اور دیگر 3 افراد رائے دہندوں کو موبائل فونز اور دیگر اشیاء تقسیم کر رہے تھے۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے تمام اشیاء کو ضبط کر لیا اور ضبط شدہ اشیاء کی مالیت تقریباً 10 لاکھ کی بتائی گئی۔ جگا ریڈی اور دیگر 3 کے خلاف تعزیرات ہند کی دفعات 171، 177 اور 188 کے تحت مقدمہ درج کر کے انہیں حراست میں لے لیا گیا۔ تلگو دیشم امیدوار حلقہ نامپلی فیروز خان نے 12 اپریل کو پیدل دورہ کرتے ہوئے مہدی پٹنم ڈویژن میں امبا ٹاکیز، گڈی ملکاپور، ہریجن بستی، بوجا گٹے کے علاوہ کانتی نگر، سنتوش نگر، ریتی بولی، پی این ٹی کالونی میں فیروز خان نے پیدل دورہ کرتے ہوئے مقامی عوام سے مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ عوام نے فیروز خان کا والہانہ استقبال کیا، جگہ جگہ گل پوشی بھی کی گئی، سخت گرما میں پانی مہیا کیے جانے پر امیدوار کا شکریہ بھی ادا کیا گیا اور کہا ہے کہ ہم آپ کے کام سے کافی متاثر ہیں اور آپ کی کامیابی کے منتظر ہیں کیونکہ فیروز خان نے بغیر کسی مفاد کے کام انجام دیا ہے، اس لیے آپ ہی ووٹ کے حقدار ہیں۔ یہ سن کر فیروز خان نے اظہار مسرت کیا اور کہا ہے کہ میری کامیابی آپ کی کامیابی ہے۔ اس دور میں کام کرنے کے لیے تعلیمی قابلیت ضروری ہے جو صرف اپنا گھر بھرنا جانتے ہیں، ایسے لوگوں کو دوسروں کی پرواہ بھی نہیں رہتی ہے، اس لیے بزرگوں نے کہا ہے کہ مفاد پرستوں کے آنکھ اور کان نہیں ہوتے، کیا دوسروں کی مدد کریں گے۔ 13 اپریل اتوار کو صبح 8 بجے سے سیتا رام باغ، ملے پلی چورستہ اور دیگر محلے جات میں بھی پیدل دورہ ہوا۔ عوام کی کثیر تعداد نے امیدوار کی بکثرت گلپوشی کی، فیروز خان کے کام کی سراہنا کی، ان کے ہی حق میں ووٹ دینے کا وعدہ کیا اور کہا کہ کام سے ہی فیروز خان کا نام ہے۔ حلقہ اسمبلی چندران گٹے کے مجلس بچاؤ تحریک کے امیدوار و صدر پارٹی ڈاکٹر قائم خان کی انتخابی ریلی کا آغاز ٹھیک 10 بجے دن حافظ بابا نگر سے کیا گیا۔ ہزاروں کی تعداد میں مجلس بچاؤ تحریک کے قائدین و کارکنوں نے موٹر سائیکلوں پر MBT پرچم تھامے ہوئے ریلی میں شرکت کی۔ قائم خان کھلی جیپ میں سوار تھے۔
ان کے ہمراہ بزرگ قائد مولانا سید طاہر، صالح احمد، سید احمد کے علاوہ دیگر قائدین سوار تھے، جبکہ 2 اور 4 پہیوں والی گاڑیوں میں ہزاروں نوجوان و ضعیف العمر اصحاب ریلی میں شرکت کرتے ہوئے حافظ بابا نگر سے ریلی بڑا عمر ہوٹل، مسجد صدیق اکبر، کمیونٹی ہال، سن گرامر اسکول، فراح ہائی اسکول سے ہوتے ہوئے امان ہاسپٹل پہنچ کر اختتام کو پہنچی۔ قائم خواہ امیدوار حلقہ اسمبلی چنان گٹا MBT نے ریلی کے اختتام پر مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ پرانا شہر کئی ایک مسائل کا شکار ہے۔ حد تو یہ ہو گئی کہ عوامی منتخب نمائندے کچرے کی نکاسی کے لیے کانٹریکٹروں سے رشوت حاصل کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کانٹریکٹرز مہینوں تک صفائی پر توجہ نہیں دیتے۔ ڈاکٹر قائم خان نے کہا کہ غازی ملت الحاج محمد اماد اللہ خان مرحوم نے حلقہ اسمبلی چنان گٹے میں جو ترقیاتی کام انجام دیے تھے انہیں برقرار رکھنے کی سخت ضرورت ہے، اس لیے ضروری ہے کہ MBT کے امیدوار کو نہ صرف حلقہ چنان گٹے بلکہ دیگر اسمبلی حلقوں سے جہاں جہاں بھی MBT امیدوار مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں وہاں سے انہیں بھاری اکثریت سے منتخب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ حلقہ حیدرآباد لوک سبھا سے بھی MBT امیدوار کو کامیابی سے ہمکنار کروائیں۔ انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر جوبلی ہلز پولیس نے صدر مجلس اسد الدین اویسی اور حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے امیدوار نوین یادو کے خلاف ایک مقدمہ درج کیا ہے۔ یوسف گڑا ڈویژن کے لکشمی نرسمہا نگر میں کل صبح صدر مجلس اور مجلسی امیدوار نوین یادو وہاں پر انتخابی مہم چلا رہے تھے کہ پولیس ٹیم نے وہاں پہنچ کر انہیں پدیاترا کی اجازت نامہ طلب کیا۔ بغیر اجازت انتخابی مہم چلانے پر صدر مجلس اور پارٹی امیدوار کے خلاف جوبلی ہلز پولیس نے تعزیرات ہند کی دفعہ 188 کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔